بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امید تمام دوست خیریت سے ہوں گے. دوستو اس ویڈیو میں آپ سے تازہ ترین آئل مارکیٹ ٹریڈ شیئر کی جائیں گے. آر بی ڈی، سرسوں آئل، بنولا آئل، سورج مکھی آئل، کنولا آئل، سویابین آئل ریٹ. بڑھتے ہیں دوستو تازہ ترین اپڈیٹس کی جانب. اس سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کا بٹن ضرور پریس کر دیجیے گا تاکہ ہر نئے آنے والی ویڈیو کا آپ دوستوں کو بر وقت نوٹیفیکیشن ملتا رہے. یاد رہے ایوری سیکنڈ مارکیٹ پوزیشن اپ اینڈ ڈاؤن ہوتی رہتی ہے. لمحہ با لمحہ باخبر رہنے کے لیے آپ ہماری واٹس ایپ گروپ سروس جوائن کر سکتے ہیں. اسکرین پہ موجود نمبر پر واٹس ایپ کے ذریعے میسج کر کے ہم سے رابطہ کیا جا سکتا ہے. ہمارے گروپ میں روزانہ کی بنیاد پر جنرل آئٹم، کرانہ آئٹم اور زرعی اجناس کی اپڈیٹس شیئر کی جاتی ہیں. لمحہ با لمحہ باخبر رہا جا سکتا ہے. بڑھتے ہیں دوستو ریٹس کی جانب. تیل کی مقامی قیمتیں، آئل ان آئل 12,900 روپے، آر بی ڈی آئل 12,900 روپے، سرسوں آئل فلٹر پلانٹ سکھر 12,900 سے لے کر 13,100 روپے، سرسوں آئل ملتان ریفائنڈ 12,300 سے لے کر 12,500 روپے، بنولا آئل سکھر اور ملتان رحیم یار خان پلانٹ 12,400 سے لے کر 12,600 روپے، سورج مکھی آئل 12,100 سے لے کر 12,300 روپے، کنولا آئل ملتان پلانٹ 12,500 سے لے کر 12,700 روپے، سویا آئل ملتان 12,500 سے لے کر 12,700 روپے. دوستو لمحہ با لمحہ باخبر رہنے کے لیے آپ ہماری واٹس ایپ گروپ سروس بھی جوائن کر سکتے ہیں. اسکرین پہ موجود نمبر پر واٹس ایپ کے ذریعے میسج کر کے ہم سے رابطہ کیا جا سکتا ہے اور واٹس ایپ گروپ سروس کا حصہ بنا جا سکتا ہے. سینکڑوں دوست ہماری واٹس ایپ گروپ سروس جوائن کر چکے ہیں. اگر آپ بھی ہماری واٹس ایپ گروپ سروس جوائن کرنا چاہتے ہیں اور لمحہ با لمحہ باخبر رہنا چاہتے ہیں تو اسکرین پہ موجود نمبر پر واٹس ایپ کے ذریعے میسج کر کے ہم سے رابطہ کیا جا سکتا ہے. ہمارے گروپ میں روزانہ کی بنیاد پر زرعی اجناس، کرانہ آئٹم اور جنرل آئٹم کی اپڈیٹ شیئر کی جاتی ہے. ساتھ ہی میں مارکیٹ ماہرین اور ڈیلرس کے تجزیے بھی پیش کیے جاتے ہیں تاکہ آپ کو مارکیٹس کی صورتحال سے آگاہ رکھا جا سکے. آج کی مختصر سی اور انفارمیٹیو ویڈیو واچ کرنے اور ساتھ بنے رہنے کا بہت شکریہ.